دسمبر یاد آتا ہے۔ ہوا کا سرد جھونکا جب مجھے چھو کر گزرتا ہے، میری سوچوں کے درپن میں دسمبر کی چٹکتی دھوپ اک چہرہ بناتی ہے۔ تھڑتھڑے سرد موسم میں صبا جب گنگناتی ہے، ہوا سیٹی بجاتی ہے، رگوں میں سرسراتی ہے، تو یوں لگتا ہے کالج کی کسی کنٹین میں بیٹھی وہ پھر سے مسکراتی ہو۔ میری کافی کی پیالی سے دھوئیں کے گرم بادل نے کوئی تصویر بنائی ہو۔ کوئی خوشبو کی صورت بات نہاں تھی جو میرے دل میں، میری آنکھوں میں پڑھ کر وہ ذرا مسکراتی ہو۔ بس اک وہ خواب سا لمحہ ہے رخت زندگانی جو دسمبر کی خنک راتوں میں اکثر یاد آتا ہے۔ نہیں بھولا جسے اب تک، وہ منظر یاد آتا ہے۔